वेलकम बैक। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले रुख करेंगे रायवंड का। रायवंड में गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से दर्जियों का काम भी ठप हो चुका है। दर्जियों का कहना है कि ईद करीब है और काम ज्यादा होने की वजह से हम इंतहाई परेशान हैं। मजीद जानते हैं रायवंड से मलिक कैसर अमीन से। जी कैसर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, रायवंड के बेशतर इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग का जो सिलसिला है वो जारी है। गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से जो रायवंड के दर्जी हजरात है वो भी काफ़ी परेशान है। ईद करीब है, दर्जी हजरात का कहना है कि काम ज़्यादा, लेकिन जो गैर एलानिया लोड शेडिंग है वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा हो रही है, जिसकी वजह से हम काफ़ी परेशान हैं। मेरे साथ दर्जी मौजूद है, मजीद इनसे जानते हैं इस हवाले से हो जाएगा। जी देखें, ईद करीब है और ईद करीब होने की वजह से ये जो गैर एलानिया लोड शेडिंग चल रही है ये हमें बहुत ज़्यादा तंग कर रही है और इसकी वजह से हम जो काम ग्राहकों को देना है वो सर पे चढ़ा जा रहा है। तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इसलिए हुकूमत वक्त से हमारी अपील है कि ये जो गैर एलानिया लोड शेडिंग है इसे बंद किया जाए और हमारी जान है ना जो इस लोड शेडिंग से छुड़ाए। कि आपने दर्जी की बात सुनी, दर्जी का यही कहना है कि काम बहुत ज़्यादा है और ईद करीब है, लेकिन गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से हम काफ़ी परेशान हैं। हमारी हुकूमत वक्त से अपील है कि खुदारा गैर एलानिया लोड शेडिंग को कम किया जाए ताकि हम जो ईद का सीजन है वो लगा सकें। जी गुजरावाला से आपको खबर देंगे जहां पर क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया है। उम्मीदवार MP उमर फारूक डार ने बतौर मेहमान खुसूसी इसमें शिरकत की है। आजम खान पटवारी मेमोरियल फ्लड लाइट टूर्नामेंट का फाइनल गरजाक 11 और मॉडल टाउन 11 के दरमियान मोंजीवाला ग्राउंड में खेला गया, जिसमें गरजाक 11 ने 24 रन से कामयाबी हासिल करके फाइनल अपने नाम कर लिया। मुस्लिम लीग नून लंदन के रहनुमा एहसन डार के भाई उम्मीदवार MP उमर फारूक डार ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की और जीतने वाली टीम और रनर अप टीम में नकद इनामात और तोहफे तकसीम किए। इस मौके पर उम्मीदवार MPA भी PP 57 उमर फारूक डार का कहना था कि नौजवानों में सेहतमंदाना सरगर्मियों का फरोग, उसके लिए ऐसे इवेंट का इनेकाद बहुत ज़रूरी है और ये वक्त की ज़रूरत है। इससे नौजवान खिलाड़ियों की हौसला अफजाई भी होती है। इस मौके पर ब्यूरो चीफ मेट्रो वन न्यूज़ मोहम्मद नदीम डार, आसिफ अली डार, मोहसिन डार और दीगर भी मौजूद थे। और इस टाइम जनाब लमानिया रोड PP57 के मूली ग्राउंड में खड़े हुए हैं और एक बड़ा ही शानदार ये मैच हो रहा है। इतनी अच्छी पब्लिक की गैदरिंग है और इसको सच्ची बात यह है कि दिल बड़ा खुश होता है जब हमारे ये नौजवान भाई जो है वो इन सरगर्मियों में आते हैं। तो इन्हीं को इनकरेज करने के लिए इन भाइयों की हौसला अफजाई के मैं जनाब और इन सब का बहुत बहुत शुक्रिया, इन्होंने मुझे ये इज्जत बख्शी है। थैंक यू वेरी मच। और इंशाल्लाह जब भी हमें आवाज़ देंगे, मैं हूँ, मेरी सारी फैमिली है, डार फैमिली है, माशाल्लाह हम सब हाजिर हैं। गुजरांवाला में भी 24 से 30 अप्रैल तक हफ्ता आलमी हिफाजती टीका जात के तौर पर मनाया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर दफ्तर से सियालकोट रोड तक आगाही रैली निकाली गई। आगाही वॉक के इनेकाद का मकसद हिफाजती टीका जात की अफादियत और ज़रूरत से लोगों को आगाह करना है। डिप्टी कमिश्नर गुजरांवाला का कहना है कि वालिदैन अपने बच्चों को हिफाजती टीका जात के सिलसिले में महकमा सेहत गुजरांवाला से ताउन करें। आगाही वॉक में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू हुसैन अहमद रजा, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल शब्बीर हुसैन बट, CEO डॉक्टर फरजाद अहमद बट, DHO डॉक्टर सोफिया बिलाल, सेक्रेटरी हिलाल अहमद बिलाल बट समेत दीगर शरीक थे। बकर से आपको खबर देंगे जहां पर आस्ताना आलिया कादरिया नई आबादी पर बसिलसिला यौम शहादत हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से 7वीं सालाना महफिल मिलाद और महफिल समा का इनेकाद किया गया। इस सिलसिले में देखते हैं गुलाम यासीन खोकर की इस रिपोर्ट में। आस्ताना आलिया कादरिया नई आबादी हांसावाला पर बसिलसिला शहादत अमीरुल मोमिनीन शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के हवाला से 7वीं सालाना महफिल मिलाद महफिल समा का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम की सदारत सजादा नशीन दरबार आलिया बाबा रांझा सरकार साईं परवेज अख्तर कादरी ने की। प्रोग्राम में सैकड़ों की तादाद में मुरीदीन और अकीदतमंदों ने शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज तिलावत कलाम पाक और नाज शरीफ से हुआ। नाज शरीफ मारूफ नाथ खां साजिद अली कादरी ने पेश की
اور محفل سما فیصل آباد سے آئے ہوئے قوال مقدس علی عاصم جاوید گنچا نے قوالی پیش کی۔ سائیں پرویز اختر قادری کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا، ہم ہر سال بڑی عقیدت، احترام اور محبت کے ساتھ مناتے ہیں۔ یہ فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے قبائلیوں نے ہماری محفل میں شرکت کی ہے۔ بھرپور انداز میں انہوں نے مولا علی کرم اللہ وجہہ کی تعریف، ان کی بہادری، جرأت اور اسلام کے ساتھ ان کی محبت کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے عشق کو انہوں نے اجاگر کیا ہے۔ دور دراز علاقوں سے کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی ہے، جو تمام دوستوں کو لنگر پیش کیا گیا ہے۔ افطاری کا پروگرام تھا، انتہائی محبت اور ادب کے ساتھ منایا گیا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں ہر سال اسی طرح پروگرام منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محفل سما میں قوال مقدس علی عاصم جاوید گنچا نے قوالی پیش کر کے سما باندھ دیا اور محفل میں موجود شرکا جھومتے رہے۔ پروگرام کے اختتام پر مریدین اور عقیدت مندوں کے لیے افطاری اور لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا تھا۔ ساتھی کیمرہ مین کے ساتھ غلام یاسین کھوکر، میٹرو ون نیوز، بھکر۔ پتوکی سے خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں گے پتوکی میں ہالینڈ کے بدنام زمانہ گستاخ کے خلاف کچہری چوک میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ علماء کرام کے ساتھ سینکڑوں افراد نے مظاہرے میں شرکت کی۔ پتوکی بزم ائمہ و خطبہ کے زیر اہتمام علامہ محمد احسن معینی، قاری عبدالوحید نوری، علامہ محمد یونس قادری اور دیگر علماء کی قیادت میں نکلنے والی احتجاجی ریلی جامع مسجد مینار رضا سے شروع ہوئی اور کچہری چوک پہنچی، جہاں سینکڑوں افراد سے علماء کرام نے خطبات کرتے ہوئے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی اور توہین کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی، لہٰذا حکومت پاکستان سے ہمارا مطالبہ ہے کہ عالمی فورم پر جاندار طریقے سے احتجاج کیا جائے۔ میلسی میں رمضان المبارک میں پیشہ ور گداگروں اور بھیکاریوں نے شہریوں کا سکون غارت کر دیا ہے۔ ایسے میں شہری سراپے احتجاج ہو گئے ہیں، جبکہ سیاسی شہر اور گرد و نواح میں رمضان مبارک کے بابرکت مہینہ کے دوران پیشہ ور گداگروں اور بھیکاریوں نے مختلف روپ میں تجارتی مراکز، رہائشی علاقوں سمیت سڑکوں پر خود کو معذور ظاہر کر کے مختلف طریقوں سے رقم بٹورنا شروع کر دی ہے۔ مردوں کے ساتھ ساتھ نقاب پوش عورتیں معصوم بچوں کو جعلی زخم اور مرہم پٹی کر کے زبردستی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو جاتی ہیں۔ شہریوں نے ڈی پی او وہاڑی سے مطالبہ کیا ہے کہ جعلی بھیکاریوں کے خلاف گرینڈ آپریشن کلین اپ کیا جائے تاکہ شہریوں کے مشکلات میں کمی واقع ہو سکے۔ چور کوٹ سٹی کے نواحی علاقے میں قائم شاپنگ سینٹر پر ڈکیتی کی واردات ہوئی، جس کی سی سی ٹی وی فوٹیجز بھی میٹرو ون نیوز نے حاصل کر لی ہیں۔ دن دہاڑے 3 مسلح ڈاکو شاپنگ سینٹر میں داخل ہوئے اور اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی، جس کے باعث مچھر چوک اسٹاپ اور گرد و نواح میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے دکان میں داخل ہو کر نقدی تقریباً 4 لاکھ روپے لوٹنے کے بعد جاتے ہوئے بھی ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ دکانداروں نے احتجاج کرتے ہوئے دکانیں بند کر کے روڈ بھی بلاک کر دیا۔ چشتیہ سے آپ کو خبر دیں گے، جہاں پر ڈیزل پیٹرول پمپس پر قلت اختیار کر گیا ہے اور قلت شدت اختیار کر گیا ہے۔ ڈیزل کی عدم دستیابی کے باعث زراعت سے وابستہ افراد کو شدید مالی نقصان کا خدشہ بھی ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو بتائیں کہ موجودہ حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے چشتیاں اور نواحی علاقوں کی 95% پیٹرول پمپس ڈیزل کی قلت شدت اختیار کر گئے ہیں اور ہزاروں کسانوں کو گندم کی کٹائی، کپاس اور دیگر فصلوں کی کاشت میں مشکلات پیدا ہو رہی ہیں۔ بعض پیٹرول پمپس اور تیل ایجنسیوں کے مالکان نے ڈیزل کی قیمت میں 10 سے 15 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا ہے۔
ضلع انتظامیہ خانیوال نے گندم کے ذخیرہ اندوزوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر خانیوال نے محکمہ خوراک اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہمراہ چھاپے مار کر 3 گوداموں میں چھپائی گئی 41,000 من زائد گندم برآمد کر لی ہے۔ برآمد کی گئی گندم بحق سرکار ضبط کر کے مالکان کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر سلمان خان لودھی نے قانون شکنوں کے لیے نافذ زیرو ٹالرنس پالیسی پر سختی سے عمل کرانے کا حکم دیتے ہوئے کہا ہے کہ گندم کی ذخیرہ اندوزی اور اسمگلنگ کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ ذخیرہ اندوز اور اسمگلرز اب عید جیل میں گزاریں گے۔ ماناوالا کے چوہدری ثاقب سہیل منچ ایڈوکیٹ مسلم یوتھ آرگنائزیشن پاکستان اور ضلع شیخوپورہ کے چیف آرگنائزر نامزد کر دیے گئے ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون یوتھ آرگنائزیشن کے مرکزی صدر شعیب جیلانی بابی کا کہنا تھا کہ چوہدری ثاقب نے پارٹی کے لیے دن رات محنت کی ہے اور وکالت کے ساتھ پریکٹس اور اخبار کو چلانے کے ساتھ پارٹی کے لیے ٹائم نکالنا بہت ہمت کا کام ہے۔ رانا ثاقب سہیل منچ ایڈوکیٹ 2013 سے مسلم یوتھ آرگنائزیشن پاکستان کے پلیٹ فارم سے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ ان کی خدمات کے اعتراف میں مسلم یوتھ آرگنائزیشن پاکستان ضلع شیخوپورہ کا چیف آرگنائزر نامزد کیا گیا ہے۔ کوٹ ادو سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں گے کوٹ ادو میں خاتون کے ساتھ مبینہ بدفعلی کرنے والے ملزم کے خلاف پولیس کارروائی کرنے سے گریزاں ہے۔ پولیس نے ملزم تو گرفتار کر لیا، لیکن اب خاتون سے مقدمہ واپس لینے پر دباؤ ڈالا جانے لگا ہے۔ متاثرہ خاتون کا کہنا تھا کہ پولیس نے میری رپورٹ پر مقدمہ تو درج کر لیا ہے، ملزم بھی گرفتار ہے، لیکن پولیس اب مجھ پر دباؤ ڈال رہی ہے کہ ہم مقدمہ واپس لے لیں، جبکہ ملزمان کی طرف سے بھی ہم پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں۔ متاثرہ خاتون اور اس کی والدہ کا کہنا تھا کہ ہمیں انصاف دلایا جائے اور ملزم کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ اگر ملزم کے خلاف کارروائی نہ کی گئی تو ہم خود سوزی پر مجبور ہو جائیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، کچھ ہی دیر بعد حاضر ہوتے ہیں ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے میٹرو ون نیوز۔